अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, शहबाज गिल को अदालत में पेश कर दिया गया और अदालत में ज़ारो कतार शहबाज गिल रोता रहा था। पिछले 2 दिन उसने पुलिस तफ्तीश भुगती। पुलिस की तफ्तीश में वो ज़ेर हिरासत था और बड़े बड़े इंकशाफात उसने किए हैं। अब एक प्रोपेगेंडा तहरीक इंसाफ की जानिब से शुरू किया गया था, लेकिन उस प्रोपेगेंडे के भी हकाइक सामने आ गए हैं। क्यों इमरान खान ने उस ड्राइवर को, जो शहबाज गिल का ड्राइवर था, उसको बनीगाला में रूपोश किया हुआ है, छुपाया हुआ है। आखिर वो जो ड्राइवर है वो क्या कुछ जानता है, और वो जो मोबाइल शहबाज गिल का गायब हो चुका है उस मोबाइल में क्या कुछ है। सारे हकाइक अब मंजर आम पर आ चुके हैं और अब इमरान खान की ख्वाहिश है कि किसी तरह मरियम नवाज को गिरफ्तार करवाया जाए। इस हवाले से गुजरावाला में थाने में एक दरख्वास्त दायर की गई है। उसकी क्या तफसील है वो भी आप दोस्तों को बताता हूं। अगर सियासी मामलात में आप दिलचस्पी रखते हैं, आप बाखबर रहना चाहते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ घंटी का निशान है उसको दबाइए। अगर फेसबुक पे ये वीडियो देख रहे हैं, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि आपके दोस्त भी बाखबर रह सकें, और इस वीडियो को लाइक करके हमारे पेज को फॉलो कर दीजिए। दोस्तों, शहबाज गिल को 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर दिया गया था, पुलिस के हवाले किया गया था और 2 दिन तक ज़राए बताते हैं उनसे मुसलसल तफ्तीश की गई, तहकीकात की गई, और इस दौरान 2 दिनों में शहबाज गिल ने बड़े बड़े इंकशाफात किए हैं। आज शहबाज गिल को अदालत में पेश किया गया और पुलिस की इस्तदा ये थी, अदालत से प्रोसिक्यूटर की इस्तदा ये थी, हुकूमत की इस्तदा ये थी कि शहबाज गिल को मजीद जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले किया जाए, लेकिन अदालत ने वो रिमांड देने से इनकार कर दिया। शुरू में जब समाअत शुरू हुई तो अदालत ने बाकायदा ये फैसला जब दे दिया कि जो शहबाज गिल हैं उन्हें जेल भेजा जा रहा है, पुलिस कस्टडी में उन्हें नहीं रखा जाएगा तफ्तीश के हवाले से। लेकिन इस फैसले के बाद एक अपील दायर की गई, बाकायदा हुकूमत के प्रोसिक्यूटर की जानिब से एक अपील दायर की गई और जो जज थे उनसे इस्तदा की गई, दरख्वास्त की गई कि शहबाज गिल से अभी मजीद तफ्तीश करनी है, लेकिन वो दरख्वास्त भी मुस्तरद कर दी गई और शहबाज गिल को अडियाला जेल भेजा जा चुका है। लेकिन शहबाज गिल जब अदालत में पेश हुए तो पिछली बार जब वो पेश हुए थे तो उनके साथ तहरीक इंसाफ के कोई रहनुमा शामिल नहीं था, कारकुनान नहीं थे। शहबाज गिल तन्हे तना अकेले थे और इमरान खान ने भी उन्हें लाताल्लुक उनसे कर लिया था। बाकायदा फवाद चौधरी ने भी उनके बयान से लाताल्लुकी का इजहार कर लिया था। लेकिन अब जब वो अदालत में पेश हुए तो उनके साथ तहरीक इंसाफ के रहनुमा और वकला मौजूद थे। बाकायदा फवाद चौधरी और जो इस्लामाबाद के तंजीम के रहनुमा हैं तहरीक इंसाफ के अली नवाज ऐवान, वो उनके साथ मौजूद थे। बाकायदा कमल शोजब जो तहरीक इंसाफ की रहनुमा है वो उनके साथ वहाँ पर मौजूद थी और उनके साथ बाकायदा तस्वीरें बनाई गई ताकि इमरान खान को बताया जा सके कि तहरीक इंसाफ के रहनुमा अब शहबाज गिल के साथ मौजूद हैं। कमरे अदालत में बाकायदा शहबाज गिल ने सरगोशियाँ की। बाकायदा अपने जो रहनुमा तहरीक इंसाफ के आए हुए थे उनके साथ उन्होंने मशावरत की और उस मशावरत के बाद जो अदालत में उन्होंने बयान रिकॉर्ड करवाया। बाकायदा ज़राए बताते हैं कि 2 मरतबा डाइस पर आए और शहबाज गिल ने अदालत के जो जज थे उनको मुखातिब होकर अपना बयान देने की कोशिश की। दौरान जो समाअत थी उस समाअत के दौरान शहबाज गिल ने कहा कि मुझसे बार बार पूछा जाता है कि जनरल फैज़ हमीद से तुमने कितनी मुलाकातें की हैं, कब कब तुम्हारी जनरल फैज़ हमीद साहब से मुलाकातें हुई हैं। साथ साथ जो शहबाज गिल है उसने अदालत के जज को बताया कि मुझसे पूछा जा रहा है कि इमरान खान बताओ कि इस सारे मामले के पीछे था या नहीं, इसका पूरे का मास्टरमाइंड कौन था जो तुमने ARY टीवी पर बयान दिया था। साथ साथ शहबाज गिल ने यह भी दावा किया कि उससे तफ्तीश में यह भी पूछा जा रहा है कि इमरान खान खाने में क्या खाता है। ये बड़ी अनोखा सा सवाल था जो अब शहबाज गिल ने कहा है कि उससे तफ्तीश के दौरान पूछा जा रहा है। अब मामला यह है कि जो पुलिस है जिसने शहबाज गिल को अपनी हिरासत में रखा हुआ था, शहबाज गिल ने दावा किया उन्होंने उस पर तशद्दुद किया है। बाकायदा शहबाज गिल ने अदालत में रो के ज़ारो कतार रो के सिसकियाँ लेके अपनी कमीज़ उठाई और अदालत के जज को बताया कि मुझ पर तशद्दुद किया गया है, मेरे जिस्म में जो है वो ज़ख्म आए हैं। लेकिन जो शहबाज गिल है, इससे पहले तहरीक इंसाफ ने दावा किया था, इमरान खान ने दावा किया था कि उन्हें हिरासत में तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। तो इस्लामाबाद पुलिस ने बाकायदा एक मेडिकल बोर्ड बनाया था और उस मेडिकल बोर्ड ने शहबाज गिल का मेडिकल मुआयना किया था और उस मुआयने के बाद जो रिपोर्ट मंजर आम पर आई थी उससे तहरीक इंसाफ का जो झूठ था बेनकाब हो गया था। शहबाज गिल पर कोई तशद्दुद नहीं किया गया था, उन्हें कोई ज्यादती का निशाना नहीं बनाया गया था। लेकिन अब जब आज उन्हें अदालत में पेश किया गया तो उन्होंने इस बात पर इसरार किया कि उन्हें ज़हनी तशद्दुद और जिस्मानी तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है। शहबाज गिल ने अदालत में बताया
کہ انہیں پوری رات سونے نہیں دیا جاتا, ان کی نیند پوری نہیں کرنے دی جاتی. انہوں نے کہا کہ میں بیماری سے لاحق ہوں, میں بیمار ہوں, اور اگر میں نیند پوری نہ کروں تو میری زندگی کو خطرات لاحق ہو سکتے ہیں. اب معاملہ یہ ہے کہ شہباز گل جو ہے وہ جیل چلے گئے ہیں, اور جیل کا جو کنٹرول ہے وہ تحریک انصاف اور پنجاب حکومت کے کنٹرول میں ہے. لہٰذا اب شہباز گل کے جان میں جان آئے گی. لیکن ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ تفتیش کے دوران شہباز گل نے بڑے بڑے انکشافات کیے ہیں, اور اسلام آباد پولیس نے باقاعدہ اپنے ٹویٹر ہینڈل پہ یہ کہا ہے کہ جو تحریک انصاف والے یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں, کیونکہ گزشتہ رات سے تحریک انصاف نے جو شہباز گل کا ڈرائیور ہے اس کی جو بیگم ہے اس کو حراست میں لیا گیا تھا, اور اس کی چھوٹی معصوم بچی جو تھی اس کا سہارا لیتے ہوئے تحریک انصاف نے پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیا تھا کہ جو پولیس ہے وہ اسلام آباد کی پولیس بچوں کو بھی نہیں بخش رہی ہے. لیکن اب معاملہ یہ ہے کہ جو حکومت ہے, باقاعدہ مریم نواز صاحبہ نے اس پر بیان جاری کیا اور کہا کہ ہمیں جو بے گناہ ہیں انہیں جو ہے وہ حراست میں نہیں رکھنا چاہیے, ان سے انتقام ہمارا نہ ہے نہ ہم لیں گے, اور جس نے کوئی گناہ کیا ہے, جس نے جرم کیا ہے اس کو اس کی سزا بھگتنی پڑے گی. آج جب شہباز گل عدالت میں پیش ہوئے تو لگتا یہ تھا کہ جو تحریک انصاف کے رہنما تھے ان کو دیکھ کے شہباز گل کی جان میں جان آئی تھی, کیونکہ پچھلے 3 دنوں میں جو شہباز گل تھے ان سے کوئی پوچھ نہیں رہا تھا. ان کی جو خاندان ہے, ان کی فیملی ہے, ان کی بیگم اور بچے ہیں وہ امریکہ میں مقیم ہیں, ان تک نے شہباز گل کو کال نہیں کی, ان کا حال احوال جاننے کی کوشش نہیں کی. باقاعدہ کھانے کو شہباز گل کے لیے کچھ جیل میں پہنچایا نہیں گیا تھا, ان کے جو کپڑے تھے وہ تک جو تحریک انصاف کے رہنما تھے وہ تک پہنچانے کو تیار نہیں تھے. لیکن جب میڈیا پہ شور ہوا, لوگوں نے سوال کرنا شروع کیے, باتیں کرنی شروع کی, تو عمران خان کے احکامات پر شہباز گل سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں, شہباز گل سے راز و نیاز ہو رہے ہیں, اور شہباز گل کو یقین دہانی کروائی جا رئی ہے کہ انہیں حراست سے, انہیں جیل سے رہا کروا دیا جائے گا, ان کی بہت جلد ضمانت ہو جائے گی. لیکن اس سارے معاملے میں اہم بات یہ ہے کہ جو شہباز گل ہیں انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے جو ARY پہ کال بی پر دیا تھا, جو بیان دیا تھا, وہ انہوں نے بنی گالہ میں ان کے دفتر میں بیٹھ کر دیا تھا, کیونکہ اب تک یہ سوال پیدا ہو رہا تھا کہ جب ARY ٹی وی پہ شہباز گل بیان دے رہے تھے تو وہ کہاں موجود تھے, ان کی لوکیشن کیا تھی, وہ کس جگہ پر تھے. تو اب شہباز گل نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ وہ بنی گالہ پہ PTCL کے فون سے یہ بیپر دے رہے تھے, کیونکہ اس دن جو محرم کی وجہ سے جو فون سروس تھی وہ معطل تھی, اسلام آباد میں فون سروس کام نہیں کر رہی تھی, سگنل جو ہے وہ نہیں آ رہے تھے. لہٰذا انہوں نے کال بیپر دینے کے لیے موبائل کا استعمال نہیں کیا تھا بلکہ لینڈ لائن کا استعمال کیا تھا. پولیس نے یہ بھی استدعا کی وہ شہباز گل کا جو ہے وہ ایک معائنہ کروانا چاہتی ہے, جس سے وہ یہ جانچ کر سکے, جس سے وہ یہ جان سکے کہ شہباز گل یہ سچ باتیں کر بھی رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں. ان کا پولیگرافک ٹیسٹ کروانے کی استدعا کی, لیکن وہ استدعا بھی منظور نہیں ہوئی. اب شہباز گل صاحب جیل چلے گئے ہیں, لیکن اس کا ڈرائیور جو ہے کہا یہ جا رہا ہے وہ بنی گالہ میں روپوش ہے, بنی گالہ میں وہ جو ہے وہ اس کو چھپایا ہوا ہے, کیونکہ شہباز گل کا جو موبائل ہے اس سے ٹویٹس ہو رہے تھے, اس سے بیانات آ رہے تھے, اور گمان یہ کیا جا رہا تھا کہ وہ جو موبائل ہے وہ عمران خان یا تحریک انصاف کے حوالے کیا جا چکا ہے, اور جو شہباز گل کا ڈرائیور ہے وہ بہت سارے جو کہہ لیجیے راز ہے وہ جانتا ہے. اگر وہ منظر عام پر آتا ہے, کیونکہ پولیس کی جو ٹیم ہے اسے وہ تلاش کر رہی ہے, اسے وہ ڈھونڈ رہی ہے, ہونا تو یہ چاہیے تھا اگر وہ بے قصور تھا تو اسے منظر عام پر آ کے گرفتاری دے دینی چاہیے تھی, اپنے آپ کو پیش کر دینا چاہیے تھا قانون کے آگے, اور جو بھی بیان تھا اسے دے دینا چاہیے تھا. لیکن دال میں بہت کچھ کالا ہے, لہٰذا اب عمران خان نے اسے ذرائع بتا رہے ہیں, باقاعدہ عدالت میں یہ تک کہا گیا, پروسیکیوٹر جہانگیر جدون نے کہا کہ انہیں بنی گالہ میں اس ڈرائیور کو چھپایا گیا ہے, روپوش کر دیا گیا ہے, اسے منظر عام پر نہیں لایا جا رہا. اس کی بیوی کو ضمانتی مچل کے جمع کروا کر رہا کر دیا گیا ہے, لیکن اس ڈرائیور کی تلاش جاری ہے. اب تحریک انصاف کی جو حکمت عملی ہے وہ یہ ہے کہ مریم نواز کو کسی طرح گرفتار کیا جائے. اس حوالے سے گجرانوالہ میں ایک درخواست دائر کر دی گئی ہے. گجرانوالہ میں ایک شہری گیا ہے, اس نے درخواست دی ہے کہ مریم نواز نے بھی فوج کی توہین کی ہے, فوج کے خلاف بیانات دیے ہیں, لہٰذا ان کے خلاف مقدمہ درج کرتے ہوئے ان کی گرفتاری کی جائے. وہی کچھ کیا جائے جو شہباز گل کے ساتھ ہوا تھا. لہٰذا اب عمران خان انتقام پر آ گیا ہے. وہ عمران خان جو انتشار پھیلانا چاہتا ہے اب وہ انتقام لینا چاہتا ہے, اور اس کی خواہش یہ ہے کہ مریم نواز کو پنجاب میں گرفتار کروایا جائے. اس حوالے سے مقدمات کی تیاری کی پوری جو ہے وہ تیاری کر لی گئی ہے, اور آنے والے دنوں میں یہ مقدمات دائر کرتے ہوئے گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جائیں گے. لیکن نون لیگ کے ذرائع بتاتے ہیں یہ اتنا آسان نہیں ہوگا, کیونکہ رانا ثناء اللہ ملک واپس آئیں گے, وہ عمرہ کے لیے گئے ہوئے ہیں. اس کے بعد جو ہے وہ ایک اور تگڑا ہاتھ ڈالا جائے گا, اور عمران نیازی جو گھبرایا ہوا ہے رانا ثناء اللہ سے,
اس کی نیندیں اڑائی جائیں گی اور ممکن ہے کہ بنی گالہ میں بھی چھاپا مارا جا سکتا ہے. اس حوالے سے آپ دوستوں کی کیا رائے ہے نیچے کامنٹ کیجئے. جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا, آپ سیاسی معاملات میں دلچسپی رکھتے ہیں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کا بٹن لازمی کلک کیجئے. فیس بک پہ اگر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں ہمارے پیج کو لائک فالو کر کے اس ویڈیو کو شیئر کر دیجئے. اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.